औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बना ज़िदना इल्मा या मुक़ल्लिबुल क़ुलूब सब्बित क़ल्बी अला दीनिक आमीन। पारा नंबर 30 और सूरह अल क़दर हम करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिल क़द्र वमा अदराका मा लैलतुल क़द्र लैलतुल क़द्रि खैरुम मिन अल्फ़ि शहर। बेशक हमने कुरान को शब कदर में उतारा और आपको कुछ मालूम है कि शब कदर कैसी चीज़ है। शब कदर 1000 महीनों से बेहतर है। तो देखें यहाँ पे बाज़ रवायात से मालूम होता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बार बनी इसराइल के एक शख्स का जिक्र फरमाया कि 1000 महीने तक अल्लाह के रास्ते में इबादत करता रहा। सहाबा को इस पर रश्क आया और अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम किस तरह ऐसे शख्स के सवाब को पहुँच सकेंगे कि हमारी उम्रें तो 60-70 बरस है, इसमें से भी एक तिहाई तो सोने में गुजर जाती है, कुछ माश की तलाश में, दूसरी हाजतों में सर्फ हो जाती है और कुछ इसमें से सुस्ती में ज़ाया हो जाता है वक्त। फिर एक रवायत में है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बनी इसराइल के 4 हज़रात अम्बिया का जिक्र फरमाया कि 80-80 बरस तक अल्लाह की इबादत में मशगूल रहें और पल झपकने के बराबर भी अल्लाह की नाफरमानी नहीं की। इस पर सहाबा कराम को हसरत हुई और हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम की बारगाह रसालत में हाजिर खिदमत हुए और सूरह कदर सुनाई। फिर यहाँ पे देखें इसमें सूरह कदर का शब कदर की बात हो रही है। तो मुसलमानों का दिन मगरिब से शुरू होता है फजर तक, तो इसलिए फजर से लेके सहरी तक जो है ना वो रात जो होती है इबादत की रात होती है। और कौन सी रातें होती हैं? ताक रातें 21, 23, 25, 27 और 29। हमारे यहाँ तो इधर ही देखें, इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश में तो बस ये समझते हैं कि शब कदर 27वीं की रात होती है। हालांकि ताक रात में से कोई भी रात हो सकती है। ठीक है, तो अल्लाह को पता है। इंसान ने क्या करना है? मुशक्क़त, मेहनत, और उसने ढूंढना है इसको। उसमें भी अल्लाह ने सहूलत दे दी कि एक रात सो जाओ, एक रात इबादत करो, एक रात सो जाओ, एक रात इबादत करो। तो और जो ख़वातीन एतकाफ़ कर रही होती हैं, जो सुन्नत एतकाफ़ 10 दिन का है, उनके लिए और भी आसान है। ठीक है, तो बहरहाल कोशिश करनी चाहिए। कुरान पाक ज़ाहिर रमज़ान में नाज़िल हुआ और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर रमज़ान को दौरा करते थे, दौरा कुरान हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम के साथ। और अपनी वफ़ात से 1 साल पहले उन्होंने कुरान का 2 दफ़ा दौरा किया था। ठीक है, अगली आयत को देखें। तनज़्ज़लुल मलाइकतु व रूह फ़ीहा बिइज़्नि रब्बिहिम मिन कुल्लि अम्र सलामुन हिय हत्ता मतलइल फ़जर। इस रात में फ़रिश्ते और रूहुल कुद्दुस अपने परवरदिगार के हुक्म से हर अच्छे काम को लेकर उतरते हैं और ये सलामती वाली रात है। कब तक? फजर तक। तो वही बात आ गई कि शब कदर जो है इसको ताक रात में ढूंढना चाहिए। और फिर इस रात की फजीलत जो है वो 1000 साल से भी अल्लाह ताला ने ज़्यादा फरमा दी। सुभान अल्लाह। हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब शब कदर होती है तो जिब्राईल अलैहिस्सलाम मलाइका की फ़ौज के साथ उतरते। उस वक्त जो शख्स खड़ा या बैठा अल्लाह की याद कर रहा होता है, इसके लिए दुआए रहमत फरमाते हैं। और एक रवायत पे है कि सलामती की दुआ करते हैं। अल्लामा इब्न कसीर ने सूरत की तफसीर के तहत बाज़ आसार सहाबा से एक बड़ी लंबी रवायत नकल की, जिसमें बताया कि हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम लैलतुल क़द्र में सूरज गुरूब होते ही सिदरतुल मुंतहा के तमाम फरिश्तों को लेकर ज़मीन पर उतरते हैं। ये कुल के कुल फरिश्ते
رحمت والے ہیں، جن کے دلوں میں ہر مومن کے لیے رحم کے جذبات ہیں، یہ ہر جگہ پھیلتے ہیں، اور مومن مردوں اور عورتوں کے لیے دعائیں مانگتے ہیں۔ البتہ جو گرجا گھر ہیں، مندر ہیں، آتش کدہ ہیں، بت خانے ہیں، یہاں خدا کے سوا اوروں کی پرستش ہوتی، وہاں یہ فرشتے نہیں جاتے، ٹھیک ہے۔ جس گھر میں نشے والی کوئی چیز ہو، جس گھر میں فلمیں دیکھی جا رہی ہوں، گانے بجانے ہوں، کوڑا کرکٹ زیادہ ہو، جن گھروں میں جادو ٹونا زیادہ ہو، وہاں پہ فرشتے نہیں جاتے، ٹھیک ہے۔ تو یہ رات میں آنسو بہا کے اللہ کو راضی کرنا چاہیے۔ اور پھر آتا ہے، روایات میں آتا ہے کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام تمام مومنوں سے مصافحہ کرتے ہیں، ہاتھ ملاتے ہیں۔ کیسے پتہ چلے؟ اس کے لیے بھی انہوں نے نشانی بتائی کہ جسم کے رونگٹے کھڑے ہو جائیں گے، دل نرم ہو جاتا ہے، آنکھوں سے آنسو نکلنا شروع ہو جاتے ہیں۔ اس وقت مومن کو سمجھ لینا چاہیے میرا ہاتھ حضرت جبرائیل علیہ السلام کے ہاتھ میں۔ اللہ اکبر، اللہ کی رحمتیں نازل ہو رہی ہوتی ہیں، ٹھیک ہے۔ اچھا، سبحان اللہ، پچھلے گناہ انسان کے معاف ہو جاتے ہیں۔ اس رات کی علامات کی یہ ہے کہ وہ رات کھلی ہوئی چمکدار ہوتی ہے، صاف شفاف، نہ زیادہ گرم نہ زیادہ ٹھنڈی، بلکہ معتدل۔ اس میں انوارات کی کثرت کی وجہ سے چاند کھلا ہوا لگتا ہے، یہ روشن۔ اور اس رات میں صبح تک آسمان کے ستارے شیاطین کو نہیں مارے جاتے۔ نیز اس کی علامتوں میں سے یہ بھی ہے کہ اس کے بعد کی صبح سورج کے بغیر شعاع طلوع آفتاب بغیر شعاع کے طلوع ہوتا ہے، ایسا کہ بالکل ہموار ٹکی کی طرح، ٹکیا کی طرح، اللہ کہ 14ویں کا چاند ہو۔ اللہ تعالیٰ اس دن کے آفتاب کے طلوع کے وقت شیطان کو اس کے ساتھ نکلنے سے روک دیتا ہے، باخلاف ان دنوں کے کہ طلوع آفتاب کے دن شیطان کا اس کے ساتھ ظہور ہوتا ہے۔ دیکھیں کتنی اعلیٰ بات ہے، اللہ نے مسلمانوں کے لیے کتنے اجر و ثواب رکھے ہوئے ہیں، کتنے زیادہ۔ اگر اب بھی انسان غافل بن کے دنیا میں وقت ضائع کرے تو یہ ٹائم گزر جائے گا۔ تو یہ وقت ضائع نہیں کرنا چاہیے، اس کو حاصل کرنا چاہیے۔ پھر حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ایک مرتبہ پوچھا کہ اگر مجھے شب قدر کا پتہ چل جائے تو کیا دعا مانگوں؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، مانگو اللہم انکا عفو تحب العفو فاعف عنی، یعنی اے اللہ بے شک آپ معاف کرنے والے ہیں، معافی کو پسند کرتے ہیں، بس مجھے بھی معاف کر دیجیے۔ کتنی اعلیٰ بات ہے، واہ سبحان اللہ۔ تو یہ جو پھر آخری رات جو آتی ہے، جس کو نارملی ہمارے ہاں چاند رات کہتے ہیں، اس کو لیلۃ الجائزہ کہتے ہیں۔ لیلۃ الجائزہ میں سب سے زیادہ جہنمی جہنم سے آزاد کیے جاتے ہیں۔ اس دن وہ آخری رات ہوتی ہے، اور اگلے دن عید ہوتی ہے، اس کو بھی لوگ بازاروں میں ضائع کر دیتے ہیں۔ تو کوشش تو یہ کرنی چاہیے کہ اس دن بہت زیادہ نہیں، اگر خواتین بہت زیادہ مصروف ہیں عید کی نسبت سے تو 2 نفل تو پڑھیں، 2 نفل صرف پڑھ کے باقی اپنے گھر کے کام کریں۔ تو یہ ضرور کرنا چاہیے، دعائیں مانگنی چاہیے اپنے آنے والے 11 مہینوں کے لیے۔ تو رمضان کی برکت سے آنے والے 11 مہینوں میں خیر و برکتیں عطا کر دیتا ہے اللہ رب العزت، تو اس لیے اس کو ضائع نہیں کرنا چاہیے، ٹھیک ہے۔ سورۃ کے خلاصے کو دیکھیں۔ اس سورت کی ابتدا میں انسانوں پر اللہ کے عظیم احسان کا ذکر ہے کہ جو کتاب مبین کو نازل کرنے کی صورت میں ہوا۔ اسی طرح اس صورت میں لیلۃ القدر کی فضیلت بیان ہوئی ہے۔ اس کی پہلی فضیلت یہ ہے کہ اس ایک رات کی عبادت 1000 مہینوں کی عبادت کے برابر ہے۔ دوسری فضیلت یہ ہے کہ اس رات میں غروب آفتاب سے لے کر طلوع فجر تک فرشتے امن و سلامتی اور رحمت و برکت کا پیغام لے کر نازل ہوتے ہیں۔ پھر لیلۃ القدر میں نزول قرآن کا معنی یہ ہے کہ اس رات میں اس کا نزول کی ابتدا ہوئی۔ اس سورت کے سے ریلیٹڈ 6 کوشچنز ہیں۔ نمبر 1، سبب نزول تحریر کریں۔ کوشچن نمبر 2، طاق راتیں کون کون سی ہیں۔ نمبر 3، شب قدر کا نزول کب سے کب تک رہتا ہے۔ نمبر 4، شب قدر کتنے مہینوں سے بہتر ہے۔ نمبر 5، شب قدر کی دعا تحریر کریں۔ اور آخری سوال ہے کہ شب قدر کی علامات تحریر کریں۔ دعا کر لیتے ہیں۔ یا اللہ ہمیں ہدایت بصیرت عطا فرما دیجئے
تاکہ ہم اپنی زندگی کے اصل مقصد کو سمجھیں اور جانیں اور اسی کے لیے محنت کریں، اور زندگی کے ہر لمحے آپ کی رضا کے متلاشی رہیں۔ یا اللہ، اپنے مخلوق میں ہمیں رحمت جان بنا دیجیے اور وبال جان بننے سے بچا لیجیے۔ آمین یا رب العالمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہم اغفر للمسلمین والمسلمات والمؤمنین والمؤمنات۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔